डिपार्टमेंट से अपील कर रहे थे कि जंगली जानवर जो है वो खुला घूम रहा है, कुछ कीजिए। लेकिन एज यूजुअल हमारे डिपार्टमेंट्स जो है इनकी देर करने की वजह से एक नन्ही सी जान वो जो है इस दुनिया से चली गई। अब तो वो जाग जाएंगे, अब तो वो जंगली जानवर भी पकड़ा जाएगा या मारा जाएगा। प्रत सातन यम सात मामला पेश किसी न किसी को डिपार्टमेंट को सरकार को जगाने के लिए अपनी जान निछावर करनी पड़ती है। अपनी जान का जब वो सरमाया अपनी जान की कुर्बानी देता है तब जाकर कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट होशियार हो जाता है, जाग जाता है, हम लोग जाग जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये वीडियो क्लिप्स दिखाता हूँ, उसके बाद हम बात करेंगे। मोदी साहब, मैं एक लड़की बोल रही हूँ, मैं 6 years old, मैं आपको जूम क्लास की बड़े और छोटा। ये उस बच्ची की वीडियो क्लिप है जिसने ये कहा कि हमारे छोटे बच्चों पर टीचर जो है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ाते हैं, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा मतलब डिप्रेशन होता है, तो हम इस माइंड को रिफ्रेशमेंट के लिए खेल नहीं पाते हैं। ये थी 6 साल की बच्ची। इसको भी सरकार को जगाने के लिए वीडियो बनाना पड़ा, सरकार तक बात पहुंचाने के लिए इसको भी पब्लिक के सामने आना पड़ा, सिर्फ 6 साल की बच्ची होकर। और अब जो क्लिप्स मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, उन तीनों को मैं यहाँ पर 3 क्लिप्स दिखाने जा रहा हूँ, उन तीनों को सरकार को जगाने के लिए, लोगों को बुलाने के लिए, लोगों को पुकारने के लिए उन तीनों को अपनी जान की कुर्बानी देनी पड़ी। ये वीडियो क्लिप्स आप जरूर देखिएगा। और डियर डैड, कब तक लड़ेंगे अपनों से? गैस पेट्रोल कर दो। नहीं करना, ये आयशा लड़ाइयों के लिए नहीं बनी। ये आयशा जो थी, जो कि बाहर की लड़की है, ये जन वरवी तंग, खानदार तंग, दहेज किस नावस पे, दाज किस नावस पे, और लुकन तम पैगाम वातन खतर कि लुकमतन कोरियन जुल्म गसान, और यह कत तम सनिस जहनस मज वातन खतर पे पन जान दिन। और सह कित पे दित सह सारे पता, अम लगो समंदरस मज वोट तो पन पान हलाक कर, मगर अस तम वातन यह मैसेज यो पगह हे तुज कोर तुज बेन सत यह मामल पेश अम पत हाव तो ब्या क्लिप। मेन सुसाइड करनुक अकै मकसद कि अस गई आज 2 वरी फादरस तनख्वाह बंद, और सन लाइफ यीज बतर बने कि कत बहुत जू जान तिमन खतर कुर्बान कर, तिमन सारे टीचरन खतर यम वनकस 2 वरियो पे महरूम तनख्वाह नश तम। यह गई सनिस अकिस जवान सन्स क्लिप यम सस मलिस पत्मो 2 वरियो पे तनख्वाह बंद, और तनख्वाह अजीब मामला क्या हकीकत में तम वन पे शायद डिपार्टमेंटस पे असर पे कहीं लोगन पे असर पे कहीं असर पड़ता है। इस बंदे ने जब सुसाइड किया उसके बाद सिर्फ 5 दिन हुए, सिर्फ 5 दिनों में ही इसके बाप की जो पूरी पेमेंट थी 2.5 साल की वो रिलीज हुई। लेकिन वो 2.5 साल की पेमेंट रिलीज करवाने के लिए और लोगों तक ये बात पहुंचाने के लिए कि टीचर्स पे या सरकारी नौकरियों पे जुल्म हो रहा है, लोग तिमन वन तम नौकरी करान बस सरकार पोस खेवान, मगर अम दित यह पैगाम दियो पे वन, मगर यह ना पोस। सरकारी मुलाजमन नजवन पेवान जुल्म बर्दाश्त कर वरियस 2 वरियन पोसुक बुत वुचान कहीं, और तम पतन यम सातन यह जान दिवान सिर्फ 5 दोहन मन गसान सरकार हिशार, इन डिपार्टमेंट हिशार, और 5 दोहन मन कर पेमेंट रिलीज। अजीब मामला है। और उसके बाद एक और वाक्य जो रिसेंटली जिस पर मैंने आज ये वीडियो बनाई है स्पेशली, तो वो आप देखेंगे जरूरी। ये मैं हूँ, ये मेरी मम्मा है, ये मेरी पार्टी हो रही है। तेरी दिल से ना जा सकी। ये कल ओमपुरा बड़गाम का जो वीडियो आया था, जहाँ पे एक बच्ची को 4 साल की बच्ची को एक लीपर्ड ने अपने खाने के लिए उसने उसको इस्तेमाल किया। लेकिन अब क्योंकि जब ये मामला पेश है, सरकार को तो जागना है, डिपार्टमेंट गश्वन हिशार, डीसी बड़गाम गश्वन हिशार, और सिटी
دون دو کھین خالی امی دہ آرڈر نیوزن من ٹاپ بریکنگ نیوزن من یمو ہسا کور ام ڈپارٹمنٹ کنسرن ایریا آفیسر سہ سسپینڈ کر مگر کب جب ایک بچی نے جان دی کہ اس ملازم کے بیٹے نے جان دی تب جا کے اس کے باپ کو تنخواہ ملی. جب امپورہ کی بیٹی نے جب کشمیر کی ایک بیٹی نے 4 سالہ بیٹی نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا قوم کے لیے تب جا کے ڈپارٹمنٹ ہوشیار ہوا اور انہوں نے کنسرن آفیسر کو سسپینڈ کیا. تم پتہ کھلی تم أچھ اور ون تم دپان اہن سا اَسہِ ہسا ٲسۍ جنگلی جانور نژان مگر لُکھ چھِ ٲسمٕتۍ تمن تمہِ برونٛٹھ 2 ؤری یا 2 ؤری پٮ۪ٹھ چھِ ٲسمٕتۍ تمن دربار کران یو سون بوٗزتو یپٲرۍ چھِ جنگلی جانور سٲنۍ جان چھِ خطرس اندر مگر مجال ہے کہ کسی کی آنکھ کھلے. یہ چھا ووتمُت تور تہِ سرکار مانہِ ڈپارٹمنٹ مانہِ ہم تمن گٔے لُکن ہٕنٛز کتھ اور أسۍ کیٛاہ ہٮ۪کو اتھ منٛز کٔرِتھ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ اتھ منٛز کِہیٖنۍ کٔرِتھ أسۍ ہٮ۪کو خٲلی اکھ پیغام واتنٲیِتھ ہایر اتھارٹیٖزن تامتھ مہربٲنی کٔرِتھ ٲسۍزیو تمہِ برونٛٹھ ہُشیار گژھان زِ أکِس عام انسانس چھُ پٮ۪وان زُو دیُن. ایک عام انسان کو بلی چڑھنا پڑتا ہے تب جا کے آپ ہوشیار ہو جاتے ہو تب جا کر آپ جاگ جاتے ہو لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. تو مہربانی کٔرِتھ یِم چیٖز ٲسۍتو سمجھان ہایر اتھارٹیٖزن نِش میٲنۍ یِہے رِکویسٹ تۄہہِ ساروِیو لُکو طرفہٕ زِ مہربٲنی کٔرِتھ یِم تہِ معاملات آسن پبلک افیئرس ییٚمہِ ساتہٕ تِم تہِ آسان یِمن پٮ۪ٹھ ٲسۍتو غور کران امہِ برونٛٹھ زِ کانٛہہ تیُتھ حٲدثہٕ چھُ یِوان پیش تہٕ پتہٕ چھِو تُہۍ ہُشیار گژھان مگر ژیر چھُ آسان گوٚمُت. اور یتھ معاملس منٛز چھِ مےٚ بیٛاکھ اکھ رِکویسٹ یُس زن اومپورہ انسیڈنٹ چھُ اتھ منٛز چھِ مےٚ بیٛاکھ اکھ رِکویسٹ پیرنٹن سۭتۍ زِ مہربانی کٔرِتھ مہربانی کر کے آپ جو ہے اپنے بچوں پہ ٹائم دیا کریں. اور وۄنۍ دٔپِو تُہۍ یہِ معاملہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یتھ منٛز فِٹ گژھان بہٕ چھُس نہٕ تِہنٛدٮ۪ن مٲلِس ماجہِ کران مطلب یہِ اوٚنگٕج تُلان کینٛہہ نسا یہِ مٲرۍوُن تۄہہِ اللہ تعالیٰ بچٲیِن نہ ہاں مگر یہِ چھُس بہٕ ونان زِ کُنہِ حدس تامتھ اگر وٕچھو تھوڑا بہت چھِ غلطی پیرنٹن ہٕنٛز تہِ اور یہ غلطی کل آپ بھی کر سکتے ہیں کل میں بھی کر سکتا ہوں تِکیٛازِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پننٮ۪ن بچن ٹایم دِمو 4 ؤرِش بچی چھےٚ گرِ نٮ۪بر نیران اور تمہِ پتہٕ چھِ گنٹس 2 گنٹن چھِنہٕ یہِ واپس یِوان کِہیٖنۍ اور گرِکٮ۪ن چھَنہٕ پَیی مٲلِس ماجہِ چھَنہٕ پَیی وۄنۍ ؤنِو کانٛہہ ہے نسا 4 بچی کو مطلب بچہِ چھِ أنٛدرے تھاوٕنۍ بنٛد تہِ میانہِ وننُک مقصد چھُنہٕ تہِ کینٛہہ میانہِ وننُک مقصد چھُ تہِ یُتھ کال تۄہہِ باسہِ بچس منٛز چھُ ذہن آمُت بچہِ ہسا چھُ ہوشیار بنیومُت تمہِ پتہٕ اگر سُہ گنٹس 2 گنٹن نظرو دوٗر روزِ تہِ پتہٕ چھنہٕ پرواے مگر 4 ؤرِش بچی یا 5 ؤرِش بچی یا شوٗر بچہِ یہِ أمِس کُس ذہن چھُ یوٗتاہ زِ یہِ ہیٚکہِ کُنی زٔنۍ نٮ۪بر نیٖرِتھ تہٕ کُنی زٔنۍ ہیٚکہِ نیٚبرِم یِم أمِس نیٚبرٕ چیٖز یِنہٕ بٕتھِ ہوٗن یی یا کانٛہہ چیٖز یی یا بدلہٕ کانٛہہ جانور یی یا بدلہٕ کُنہِ چیٖزس کھوژِ تو یہِ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ تتھ چیٖزس مُقابلہٕ کٔرِتھ تہٕ کم سے کم 6-7 وُہُر بچہِ یوٚتن چھُ کم سے کم اگر نہٕ پانس نِش رٹون مگر نظرن منٛز گژھِ تھاوُن تِکیٛازِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یہِ نظرن منٛز تھٲیِو اور تۄہہِ روزِ أمِس پٮ۪ٹھ نظر انشاء اللہ یِم یِتھۍ حٲدثہٕ یِن نہٕ پیش کینٛہہ اور میون چھُ دل سان چھُس بہٕ تعزیت کران بہٕ چھُس انشاء اللہ یِہنٛدِس غمس منٛز پوٗرٕ شریٖک بلکہِ بٕے یوت نہٕ کینٛہہ تُہۍ سٲری أسۍ سٲری کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ بٲے بیٚنہِ چھِ وٕنکیٚس یِمن والدیٖنن ہٕنٛدِس منٛز یُس زن یہِ بچی چھِ ادا یِہنٛدِس مٲلِس ماجہِ یُس زن وٕنکیٚس غم چھُ أسۍ سٲری کٲشِر بٲے بیٚنہِ چھِ تِمن اتھ غمس منٛز شریٖک تو انشاء اللہ مےٚ دِیِو اِجازت تُہۍ تھٲیزیو دُعا کران یِمن خٲطرٕ اور یِم مےٚ گُزٲرِشات تۄہہِ برونٛہہ کَنہِ تھایہِ یِمن پٮ۪ٹھ کٔرِو عمل کرنٕچ کوٗشِش اگر تۄہہِ صحیح باسان اور انشاء اللہ رحمٰن یِتھۍ حٲدثہٕ یِن نہٕ دُبارٕ پیش کینٛہہ تو انشاء اللہ وٕنکیٚس دِیِو اِجازت ویٖڈیو واتنٲیزیو ہایر اتھارٹیٖزن تامتھ پننہِ شیر کرنہٕ سۭتۍ واتنٲیزیو باقٕے بایَن بیٚنٮ۪ن تامتھ تو انشاء اللہ رحمٰن وٕنکیٚس دِیِو اِجازت بہٕ مِلہٕ تۄہہِ انشاء اللہ بیٚیہِ کُنہِ ویٖڈیوَس منٛز بیٚیہِ کُنہِ ٹاپِکس پٮ۪ٹھ تو انشاء اللہ تُہُنٛد اِجازت اللہ تعالیٰ تھٲیِو حِفاظت اور پنُن گژھِ خیال تھاوُن پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن ہُنٛد گژھِ خیال تھاوُن تِکیٛازِ دوٚیِم کانٛہہ یی نہٕ خیال تھاونہٕ کینٛہہ بٕتھِ یِم نہٕ کینٛہہ پانَے چھُ خیال تھاوُن اللہ تعالیٰ تھٲیِو حِفاظت السلام علیکم ورحمتہ اللہ وبرکاتہ.